अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद फ़क़ाल अल्लाहु तआला फ़िल क़ुरआनिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद व तआवनु अलल बिर्रि वत्तक़वा वला तआवनु अलल इस्मि वल उद्वान। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। काबिल एहतराम ज़िम्मेदारान और पार्टिसिपेंट्स, आज हम बहुत अहम उन्वान पे बात करने वाले हैं। बी ए कंट्रीब्यूटर टू द सोसाइटी। कंट्रीब्यूशन क्या है, कंट्रीब्यूटर क्या क्या होता है, फिर क्या कंट्रीब्यूशंस हमने पास्ट में दिए थे और आज कॉन्टेम्पररी वर्ल्ड में हमको क्या किस हैसियत से कंट्रीब्यूटर बनना है, इन टॉपिक्स पे हम बात करेंगे। सबसे पहले मैं ये दो अशार के साथ अपनी बात शुरू करना चाहता हूँ। कंट्रीब्यूटर बनने के लिए हमें जहन में रहना चाहिए कि हमको रिवाइव करना है, हमको इम्प्रोवाइज करना है। और अल्लामा इकबाल कहते हैं, सबक फिर पढ़ सदाकत का, अदालत का, शुजाअत का, लिया जाएगा तुझसे काम दुनिया की इमामत का। इमामत का मतलब लीडरशिप है। और सबक पढ़ने की बात, सबक फिर पढ़ने की बात जो है वो ये है कि अपने भूले हुए सबक को याद करना है। वो क्या है? सदाकत, अदालत, शुजाअत, तीन एरियाज में काम करना है। एक तो सच्चाई, और दूसरी है इंसाफ, तीसरा है बहादुरी। तो ये तीन चीज़ें हैं, ये हमको हासिल करना है और उसके ज़रिए से कंट्रीब्यूटर बनना है और कंट्रीब्यूट करना है सोसाइटी का। पास्ट को हम देखेंगे, हमारा ग्लोरीफाइड और ग्लोरियस पास्ट है हमारा। निकल के सहरा से जिसने रूमा की सल्तनत को उलट दिया था, निकल के डेजर्ट से, रोम की उस वक़्त का वर्ल्ड सुपर पावर था, वर्ल्ड सुपर पावर रोम, यानी रोमन एम्पायर को उन्होंने डिफीट दे दिया था। तो वो निकल के सहरा से जिसने रोमा की सल्तनत को उलट दिया था, सुना है ये खुदसियों से मैंने, वो शेर फिर होशियार होगा। यानी जो शेर गरजता था, अटैक करता था, अपने शिकार पे हमला करता था, वो आज सो रहा है। और मैंने खुदसियों से सुना है, अल खुदस जो है फ़लस्तीन को कहते हैं, पैलेस्टीनियन से सुना मैंने कि वो शेर फिर होशियार होगा। मतलब फ़लस्तीनियों की जुर्रत ने मुझे जो है यकीन दिला दिया है कि वो शेर फिर होशियार होगा। तो ये जो है दो अशार है, ये हमारा फ्रेम ऑफ रेफरेंस है हमारी गुफ्तगू का, आज के डिस्कशन का। अल्लाह तबारक व तआला ने सूरह माइदा में फरमाया कि वतआवनु अलल बिर्रि वत्तक़वा, कि तुम नेकी और परहेजगारी के कामों में, तकवा के कामों में, अच्छे कामों में ताउन करो। वला तावनु, और कोऑपरेट न करो सिन और एग्रेशन, या बोलेंगे हम इस्म वल उद्वान। इस्म गुनाह को कहते हैं, उद्वान जो है ना सरकशी को कहते हैं, ट्रांसग्रेशन को कहते हैं, एग्रेशन को कहते हैं, जुल्म को कहते हैं। जुल्म और गुनाह के कामों के अंदर ताउन, एक दूसरे से कोऑपरेट नहीं करना चाहिए। और एक दूसरे से कोऑपरेट करने के दो एरियाज है, वो है गुडनेस और पाइटी। ये दोनों हैं कि तकवा के काम, परहेजगारी के काम या अच्छाई के काम। तो हम आगे बढ़ते हैं। बीच में आप लोग क्वेश्चंस भी कर सकते हैं, या फिर एंड ऑफ द सेशन विल टेक Q&A सेशन, मगर बीच में भी मेरे को आप रोक सकते हैं और कोई क्वेश्चन कर सकते हैं। तो आगे बढ़ेंगे हम। आज का एजेंडा क्या है? वो एजेंडा है, व्हाट डू यू मीन बाय कंट्रीब्यूटर? व्हाट इज द कंट्रीब्यूशन? व्हाट आर आवर कंट्रीब्यूशंस इन द पास्ट? आर वी कंट्रीब्यूटिंग नाउ, एंड इफ यस, हाउ? आर वी प्रिपेयरिंग फॉर कंट्रीब्यूशंस इन द फ्यूचर? ये डिस्कशन के पॉइंट्स रहेंगे हमारे। कंट्रीब्यूटर एंड कंट्रीब्यूशन। वन हु कंट्रीब्यूट्स फॉर समथिंग इज नोन एज कंट्रीब्यूटर। जो किसी चीज में भी कंट्रीब्यूट करता है उसको कंट्रीब्यूटर कहते हैं। जिस मामले में भी वो ताउन करता है, वो ताउन करने वाला कहलाया जाता है, देने वाला कहलाया जाता है।
कंट्रीब्यूशन ये कैसा हो सकता है? टुवर्ड्स फैमिली एंड फ्रेंड्स भी हो सकता है, लोकेलिटी, सिटी, स्टेट, country and the world, society. In short, to the society. Contribution towards our community and other communities as well. Contribution for the promotion of virtues and eradication of evils. ये बहुत ज्यादा important factor है जिसके ऊपर हमको गौर करना है. सोसाइटीज में वर्च्यूज कल्टिवेट हो, प्रोग्रेस हो और स्प्रेड हो, और इविल्स इरेडिकेट हो, रूट आउट हो, बीड आउट हो, उसको निकाला जाए जड़ से. ये जो है सबसे बड़ा कंट्रीब्यूशन. पास्ट में हमने कैसे कंट्रीब्यूट किया था, थोड़ा सा आप लोगों को रिकैप दे रहा हूँ. Probably all of you or most of you might be knowing these facts, but I am just reviving the things. साइंस एंड टेक्नोलॉजी में अबू मूसा जाफर अल ख्वारिज़मी, ये बड़े साइंटिस्ट थे और इन्होंने, इनके नाम अल ख्वारिज़म से अल्गोरिदम बना. अल्गोरिदम कंप्यूटर टेक्नोलॉजी का बेस है. कंप्यूटर बना अल्गोरिदम पर. अल्गोरिदम के बगैर कंप्यूटर का कोई तस्वुर नहीं किया जा सकता था. ये याद रख लीजिए, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, कंप्यूटर टेक्नोलॉजी मुसलमानों की देन है. और अबू मूसा जाफर अल ख्वारिज़मी ने अल्गोरिदम का कॉन्सेप्ट दिया, और अल्गोरिदम बेसिस है कंप्यूटर टेक्नोलॉजी का. ये बहुत बड़ा साइंस एंड टेक्नोलॉजी में हमारा कंट्रीब्यूशन था पास्ट में. एज ए कम्युनिटी आई एम टॉकिंग, एज मुस्लिम्स, एज ए कम्युनिटी वी कंट्रीब्यूटेड टू एंटायर वर्ल्ड. ये बहुत बड़े, इट्स अ पॉइंट ऑफ प्राइड एक्चुअली. ये आज का टेक अवे है आपके लिए कि कंप्यूटर टेक्नोलॉजी और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का जो गलगला है और उसका 5th जनरेशन में हम दाखिल हो चुके हैं. देयर आर सर्टेन generations in computer technology. 5th generation is nothing but AI and robotics world में हम दाखिल हो चुके हैं. आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और रोबोटिक्स, ये सारी चीजों की शुरुआत अबू मूसा जाफर अल ख्वारिज़मी के कंट्रीब्यूशन से, जिन्होंने अल्गोरिदम निकाला, और वो अल्गोरिदम ये सारी टेक्नोलॉजी के बेसिस है. दूसरे फादर ऑफ सर्जरी कहलाते हैं मोहम्मद इब्ने ज़करिया राजी. उसको क्रिश्चियंस ने, वेस्टर्न वर्ल्ड ने रेसिस के नाम दे दिया है, जिससे लोगों को शक होता है कि या तो ये यहूदी थे या तो ईसाई थे. हालांकि वो मुसलमान थे, जिनका नाम असल में मोहम्मद इब्ने ज़करिया, मोहम्मद बिन ज़करिया राजी, जिनको इमाम राजी भी कहते हैं, फादर ऑफ पीडियाट्रिक्स. और इसी तरीके से केमिस्ट्री के अंदर, केमिस्ट्री अरब वर्ल्ड से निकली है. अरब वर फाउंडर्स ऑफ द केमिस्ट्री, इन्वेंटर्स ऑफ द केमिस्ट्री. इसका नाम शुरू में अल्कीमिया था. अल्कीमिया का नाम बाद में बदल के केमिस्ट्री कर दिया गया. सब्जेक्ट केमिस्ट्री निकालने वाले मुस्लिम्स हैं, डिस्कवर्ड बाय मुस्लिम्स. ग्लास वाज डेवलप्ड बाय अरब्स. शीशा सबसे पहले पूरी दुनिया में अरब ने निकाला था. और ऑप्टिक्स सब्जेक्ट जो है वो, या ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट्स की शुरुआत मुसलमानों ने की थी और अरबों ने की थी. अबू नसर अल फाराबी, जो इनको अल फाराबी भी कहते हैं, इसको अंग्रेजी में वेस्ट वर्ल्ड अल फराबियस के नाम से जानता है. अल्केमी, लॉजिक, फिलॉसफी, ये 3 सब्जेक्ट्स थे इनके. इन्होंने उसको प्रोग्रेस किया, डेवलप किया और इसके अंदर कंट्रीब्यूट किया. केमिस्ट्री के अंदर लॉजिक, मंतिक कहते हैं, लॉजिकल डिडक्शंस वगैरह भी आज हमारे सब्जेक्ट होते हैं. कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में यूज होता है लॉजिकल डिडक्शंस. वो उसकी बेसिस जो है मुसलमानों ने दी थी, लॉजिकल डिडक्शंस और लॉजिक्स. फिलॉसफी, फलसफा, ये जो है ना फाराबी, अल फाराबी के सब्जेक्ट्स थे जिसमें उन्होंने कंट्रीब्यूट किया. अबू अली सीना, एविसेना कहती है वेस्टर्न वर्ल्ड उसको एविसेना के नाम से जानती है. अबू अली सीना, ये जो है द कैनन ऑफ मेडिसिन का लक़ब इनको दिया गया. फार्माकोलॉजी और क्लिनिकल प्रैक्टिस के इन्होंने स्टार्ट करने वाले भी थे, डेवलप किया उन्होंने, इस फील्ड में कंट्रीब्यूट किया. यहाँ पर कोई क्वेश्चन करना है तो रुक के क्वेश्चन कर सकते हैं, या फिर वापस भी आ सकते हैं आगे जाके. ठीक है, कोई किसी को क्वेश्चन करना है? जी, आगे बढ़ेंगे. फादर ऑफ ऑप्टिक्स इब्ने अल हैतम को कहते हैं. इन्होंने बाइनोकुलर्स निकाला था, दूरबीन जिसे कहते हैं, बाइनोकुलर्स इन्वेंट किया था इब्ने अल
حیتم. یہ جو ہے بائنوکولرز کوئی نیا انسٹرومنٹ نہیں ہے, بہت پرانا انسٹرومنٹ ہے, اور جس کو مسلمانوں نے نکالا تھا. ابن الحیتم اس کے انوینٹر ہے. الغزالی, امام غزالی کے نام سے جانتے ہیں, انہوں نے الاحیاء والعلوم کتاب لکھی ہے, جو ریوائول آف دا ریلیجیس سائنسز, یعنی ریلیجیس سائنسز, فقہ, قرآن, حدیث, قانون, اور یہ سارے تمام جو ہے نا اس کے سبجیکٹس تھے. سیرت صحابہ, سیرت النبی, اس کے اوپر انہوں نے کام کیا الغزالی. امام رومی تھے, مولانا رومی کے نام سے بھی جانتے ہیں. انہوں نے مثنوی لکھی, آج تک بھی ہائٹ آف پوئٹری ہے, وہ پرشین پوئٹری تھی, فارسی میں لکھا تھا انہوں نے. رومی نے مثنوی کتاب کا نام ہے ان کی. اور فلسفے کے میدان میں انہوں نے کام کیا, شعر و ادب کے میدان میں کام کیا, پوئٹری کے اور لٹریچر کے میدان میں کام کیا, ریلیجیس اسٹڈیز کے اندر, فقہ اور اس سے متعلق اور دیگر علوم, دینی علوم کے اندر انہوں نے بہت کنٹریبیوٹ کیا ہے. اور یہ پرشیا کے تھے. پرشیا ایران کا نام تھا, ایرانی تھے, یہ پرشین تھے. الجبرا سبجیکٹ جو نکالا, میتھمیٹکس کا جو ایک برانچ ہے, وہ برانچ الجبرا کا اصل نام حساب الجبرا والمقابلہ تھا, اصل میں نام پہلے. اس کو شارٹ میں الجبرا کہتے ہیں. ال سے ہی سمجھ لینا چاہیے, عربی ہے یہ, اس کا بیک گراؤنڈ. اور اس کے بعد یہ جو ہے الجبرا کے بعد ٹریگنومیٹری بھی جو ہے مسلمانوں نے پیش کیا ہے. ٹریگنومیٹری, ٹریگونومیٹرول, اس کو ٹریگنومیٹری کہتے ہیں. ٹرائی کا مطلب ہے تین, گونون کا مطلب ہے اینگلز, اور میٹری کا مطلب ہے میجرمنٹ. دا میجرمنٹ آف 3 اینگلز, جو سبجیکٹ کا کور فوکس ہوتا ہے, یعنی کور اس کا پرپس ہے کہ 3 اینگلز کے اراؤنڈ یہ پورا سبجیکٹ گھومتا ہے. ہم جانتے ہیں اس کے بعد پائتھاگورس تھیورم اچھی طرح سے ہم کو یاد ہے. پائتھاگورس تو بعد میں جا کے ٹریگنومیٹری کو آگے ڈیولپ کیا, لیکن ٹریگنومیٹری کے سٹارٹ کرنے والے ابو الوانا بزجانی نام تھا, جو 940 میں ڈائیڈ ہوئے. یعنی مطلب یہ کہ 940 AD سے پہلے ٹریگنومیٹری اور الجبرا بن چکا تھا, ڈیولپ ہو چکا تھا. تو آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ 2021 میں ہے. 940 کا مطلب ہوگا سیدھے 1100 سال پہلے. اور یہ جو ٹریگنومیٹری کے فارمولیز ہیں انہوں نے نکالے تھے ابو الوانا بزجانی. کوئی نہیں سمجھائے گا آپ کو, کوئی نہیں بتائے گا, کوئی کتاب میں نہیں لکھے ہوا رہے گا یہ کہ ان کا نکالے ہوا ہے. سائن آف اے پلس بی فارمولا, سائن اے کاس بی مائنس کاس اے سائن بی, سائن آف اے مائنس بی, سائن اے کاس بی پلس کاس اے سائن بی. یہ فارمولیز ابو الوانا بزجانی نے دیے تھے فارمولیز ورلڈ کو. یہ فارمولیز کے اوپر آپ کو کیا کیا ہوتا ہے معلوم ہے؟ اس کے اوپر ہماری کیا بولنا چاہیے, کنسٹرکشن, بلڈنگز, ڈیمز اور فلائی اوورس وغیرہ وغیرہ جو بناتے ہیں, یہ اینگلز دیکھ کے ہی بناتے ہیں. جہاں پر ہائٹ, الٹیٹیوڈ, بیس رہے گا, 3 چیزیں رہیں گی, وہاں پر ٹریگنومیٹری رہے گا. اور اینگل کا بہت زیادہ امپورٹنس ہے کہ اینگل دیکھا جاتا ہے, اور 90 ڈگری اور پھر ادر دوسرے ہیں. تو یہاں منہاج نے ہاتھ اٹھایا ہے, ان سے ہم ذرا ان کے سوال کو سن لیتے ہیں. منہاج نام سے جو جوائن ہوئے ہیں ان کو تھوڑا سا انمیوٹ کر دیجیے. بعد میں بھی سوال کر سکتے ہیں, لیکن ابھی بھی کر سکتے, کوئی مسئلہ نہیں. جی, تو یہ جو ہے بیسس ہے. بہت ساری جو ہے نا چیزیں, اصل میں یہ ہوتا ہے کہ جب ہم سبجیکٹ پڑھتے ہیں تو اس کا اپلیکیشن نہیں سمجھایا جاتا ہے ہم کو, اور وہ جا کے جب اپلیکیشن کے وقت آتا ہے تو یہ فارمولیز بھول جاتے ہیں, یہ بیسک بھول جاتے ہیں ہم لوگ. یہ بہت بڑا آئرنی آف انڈین ایجوکیشن, آئرنی آف کنٹمپرری ایجوکیشن. یہ پرابلم ہے کہ ہم پڑھتے وقت ہمیں کو معلوم نہیں ہے کہ کہاں جا کے یوز کرنا ہے ہم کو, اور جہاں یوز کرنے کے وقت تک پہنچتے ہیں, جاب ملتی ہے, وہ جب تک پورے فارمولیز بھول جاتے ہیں, پھر ریفر کرنا پڑتا ہے, پھر سے پڑھنا پڑتا ہے. تو یہ جو ہے دراصل کور کانسیپٹس کے ساتھ اپلیکیشن ان ریئل ورلڈ اور کنٹمپرری ورلڈ, یہ بھی سمجھانا بہت ضروری ہے. آج کا ایجوکیشن سسٹم اس سے آ رہی ہے. ابن خلدون نے کتاب العبر لکھی تھی, جو تاریخ سب سے پہلے کہا جا سکتا ہے کہ عربوں کی تاریخ کبھی لکھی گئی تھی تو ابن خلدون نے لکھی. ابن خلدون نے لکھی ہے
اس کا نام انہوں نے کتاب العبر رکھا تھا، ہسٹری آف عرب، پورے عرب ورلڈ کی ہسٹری اس کے اندر مل جائے گی آپ کو۔ بہت محنت کی انہوں نے، بہت سارے حقائق جمع کیے، اور یہ بہترین معرکۃ الآراء کتاب ہے۔ پورے عرب ورلڈ کے لیے یہ بون ہے، یعنی عرب جو اپنے کیا بولنا چاہیے ریس پر فخر کرتے ہیں کہ ہم عرب ہیں، تو ان کو ان کی تاریخ جاننے کے لیے یہ ابن خلدون پڑھنا پڑے گا، کتاب العبر ابن خلدون کی لکھی ہوئی۔ الطبری ایک بہت بڑے مشہور تھے مسلمان، انہوں نے ہسٹری آف پروفیٹس اینڈ دا کنگس، بڑے بڑے بادشاہوں کے، دنیا کے بادشاہوں کی تاریخ انہوں نے لکھی ہے، نبیوں کی تاریخ کے ساتھ ساتھ۔ تبری، امام تبری کہتے ہیں، اور اس کا نام تاریخ الرسل والملک، ملک کہتے ہیں اسٹیٹ کو، ملوک کا مطلب ہوگا اسٹیٹس، تو اس کا مطلب ہو گیا ہسٹری آف پروفیٹس اینڈ اسٹیٹس، اور ملک کی جمع بھی ملک ہوتا ہے، تو لہٰذا کنگز کی یا اسٹیٹس کی اور پروفیٹس کی ہسٹری انہوں نے الطبری نے لکھی تھی۔ جو کوئی کویشچن کرنا چاہتے ہیں تو کویشچن کر سکتے ہیں۔ چیٹ باکس تو میں نہیں دیکھ سکتا ہوں، میں ایکسیسیبل نہیں ہے میرے، یعنی مطلب چیٹ میں کوئی کچھ کویشچنس کر رہے ہیں؟ نہیں، ٹھیک ہے، چلیے تو آگے بڑھتے ہیں ہم۔ یہ کنٹریبیوشنس تھے ہمارے، اور تھوڑا سا ہم انڈین کنٹیکس میں دیکھیں گے تو یہ کنٹریبیوشنس ہیں ہمارے۔ بابر نے سب سے پہلے 1536 میں توپ انڈیا میں انٹروڈیوس کیا تھا، ایک لودھی ڈائنسٹی کو ہرا کر مغل ڈائنسٹی قائم ہوئی تھی، اور یہ جو ہے ٹینک کا استعمال کابل سے آئے تھے بابر، اور بلکہ ازبکستان، تاجکستان وغیرہ بیسس ہے ان لوگوں کا۔ تیمور لنگ کے پوترے ہوتے ہیں یہ، تیمور دا لیم، تیمور بادشاہ بہت مشہور تھے، اور ان کے پوترے وہ ہار کے چلے گئے تھے انڈیا سے، پھر ان کا پوترا تیار ہو کے بابر آیا، جو محمد ظہیر الدین بابر۔ یہ ٹینک نکالا تھا جو توپ کہتے ہیں ہم، یہ ہندوستان کے اندر جو بادشاہوں کے درمیان جنگ ہوتی تھی، یہ پہلی مرتبہ ٹینک کا انٹروڈکشن ہوا تھا۔ تو یہ ایک نئی ٹیکنالوجی تھی جو کہ انڈیا کو آئی تھی، اور وہ مسلمانوں کے ذریعے سے آئی۔ شیر شاہ سوری نے 5 یا 5.5 سال کا ان کا ایرا ہے، انہوں نے ہمایوں کو ہرا کے، بابر کے بیٹے ہمایوں کو ہرا کے شیر شاہ سوری نے 6 سال حکومت کی تھی، 5.5 سال یا 6 سال۔ تو اس کے اندر انہوں نے سب سے بڑا کارنامہ کیا، گرینڈ ٹرنک روڈ بنایا۔ گرینڈ ٹرنک روڈ یہ فرسٹ میجر ہائی وے ہے انڈیا کا، اولڈ انڈیا کا یہ پہلا میجر ہائی وے ہے، جو کہ کلکتہ سے شروع ہو کے کابل تک چلتا ہے۔ آج بھی وہ روڈ یوز ہوتی ہے جس کا نام گرینڈ ٹرنک روڈ ہے، وہی روڈ یوز ہوتی ہے آج، کلکتہ سے کابل تک کا روڈ وے ہے۔ قطب الدین ایبک نے قطب مینار بنایا تھا، آپ کو معلوم ہے، وہ غلاموں کے کیا بولنا چاہیے سلطنت غلامان کا بانی ہے قطب الدین ایبک۔ غلام قوم تھی یہ، اور جو حکومت میں آ گئی تھی، تو اسی کو علامہ اقبال نے کہا تھا کہ جو ہے خدا آگاہی ہو جائے تو کھلتے ہیں غلاموں پہ اسرار شہنشاہی۔ تو غلام اگر ان کے اوپر جو ہے خدا آگاہی ہو جائے، خدا آشکار ہو جائے، خدا کو پہچان لیتے ہیں، تو ان کے اندر ہمت آ جاتی ہے کہ کھلتے ہیں غلاموں پہ اسرار شہنشاہی۔ تو یہ پہلے جو ہے سلطنتیں، انہوں نے ایک ایسی عمارت بنائی ہے جو آج بھی بہت مشہور اور گلوریس ایکسلنٹ ہے، قطب مینار۔ مغلز نے ریڈ فورٹ، جامع مسجد، بادشاہی مسجد لاہور، تاج محل جیسے معرکۃ الآراء شاہکار کنسٹرکشن اور آرکیٹیکچر کیا ایک شاہکار نشانیاں اس ملک میں چھوڑے ہیں، بلکہ اس ملک کو تحفہ دیا وہ مسلمان تھے۔ قطب شاہی ڈائنسٹی نے گولکنڈہ فورٹ، چار مینار، مکہ مسجد جیسے بہترین عمارتیں بنائی، اور بہت ساری چیزیں میں تھوڑے مثال کے طور پہ پیش کر رہا ہوں۔ آصف جاہی گورنمنٹ نے جو 7 پشتوں نے حکومت کی تھی، اس نے آخری 7ویں جو بادشاہ تھے یا ایک نواب تھے، جن کا لقب سلطان العلوم تھا۔ سلطان العلوم ان کو اس لیے کہتے تھے کہ علوم کے یہ سلطان تھے، علم کو، تعلیم کو آگے بڑھانے میں بہت کنٹریبیوشن تھا۔ انہوں نے عثمانیہ یونیورسٹی جیسی شاہکار یونیورسٹی بنائی۔ جب سب سے پہلے پریسیڈنٹ یہاں پر، دوسرے پریسیڈنٹ غالباً
राधा कृष्णन, डॉक्टर राधा कृष्णन दौरा करने आए थे, तो उन्होंने अपनी दौरे के सफरनामे में लिखा कि जब मैं उस्मानिया यूनिवर्सिटी का दौरा किया तो मुझे ऐसा लगा कि कोई बड़े बादशाह का महल हो या उसका अपना पर्सनल स्टेट हो। इतने चौड़े चौड़े रोड और चौड़ी चौड़ी क्लास रूम्स और हर तरफ हरियाली और ऐसा माहौल कि लोगों को पढ़ने से जो है ना दिलचस्पी पैदा हो। ऐसी बेहतरीन बहुत बड़े एरिया पर उस्मानिया यूनिवर्सिटी बनाई। सुल्तानुल उलूम मीर उस्मान अली खान साहब का ही कंट्रीब्यूशन था। उस्मानिया जनरल हॉस्पिटल, उसको बाद में ख़राब कर दिया गया है, इंतज़ामात को ख़राब कर दिया गया है, वरना वो उस्मानिया जनरल हॉस्पिटल पूरे साउथ इंडिया में एक बड़ा हॉस्पिटल था और फ्री हॉस्पिटल था। गवर्नमेंट की तरफ से बेहतरीन इलाज और बेहतरीन मुआलजा होता था, बेहतरीन तबीब, बेहतरीन डॉक्टर्स मौजूद। सेंट्रल लाइब्रेरी, फलकनुमा पैलेस जैसे बेहतरीन बड़े बड़े कंट्रीब्यूशंस पूरी सोसाइटी को हमने दिए हैं। टीपू सुल्तान जो है, जो मद्रास प्रेसिडेंसी से सबसे पहले जंग करने वाले और उन्होंने मौत तक, रूह निकलने तक, दम निकलने तक हार नहीं मानी बल्कि लड़ते रहे। तो ये जो है टीपू सुल्तान सबसे पहले रिवोल्ट किए, ये हकीकत को छुपा दिया जाता है। किसी ने भी अपने मुल्क पे आने वाले आंच के खिलाफ आवाज नहीं उठाई और ये मद्रास प्रेसिडेंसी के मजमूम उनके क्या बोला प्लानिंग्स को उन्होंने समझ लिया था और क्या बोलना चाहिए कि इल प्लानिंग्स और इनका बुरी नीयत को समझ लिया था और सबसे पहले रिवोल्ट किया था, जंग किए थे। पड़ोसी नेबर किंग्स ने इनका साथ नहीं दिया, मराठास ने साथ नहीं दिया, हैदराबाद के कुतुब शाही किंगडम वाले या आसफ जाही किंगडम वाले जो है ना, उस वक्त शायद आसफ जाही हुकूमत थी, तो हुक्मरान ने कोई साथ नहीं दिया और बल्कि अकेले जो है मद्रास प्रेसिडेंसी से लड़ते रहे और आखिरी वक्त। तो सबसे पहले अगर जंग आज़ादी का कोई आवाज़ उठाए, अंग्रेज़ों के खिलाफ रिवोल्ट किया, तो वो टीपू सुल्तान थे। उसके बाद आप जानते हैं कि बंगाल में भी वहाँ नवाब थे, वहाँ पर भी जो है बंगाल के नवाब ने भी आवाज़ उठाई थी, लेकिन ये नाकाम रहे। फर्स्ट रिवोल्ट ऑफ इंडिपेंडेंस जो है मुसलमानों ने निकाला था, जिसको पहला गदर कहते हैं या पहले आज़ादी की कोशिश कहते हैं, एक मुनज़्ज़म कोशिश जो अंग्रेज़ों के खिलाफ की थी। 1857 में 1857 में बहादुर शाह जफर, लास्ट एम्परर ऑफ मुगल डायनेस्टी, वो इसके जो है ना रूह रवा थे और उनकी निगरानी में नाना साहब, तांतिया तोप और रानी लक्ष्मीबाई वगैरह ज्वाइन होकर जिद्दोजहद किए थे। बहरहाल ये कोशिशों में मुसलमानों की इमामत और क़ियादत भी थी और सबसे पहले आवाज़ उठाया था और उन्होंने इसी कुर्बानी दी। बहादुर शाह जफर के आंखों के सामने उनके पोतरों को, मासूम पोतरों को काट के उनके जो सर ताश में रख के बादशाह को दिखाया गया और फिर खुद बादशाह को, बहादुर शाह जफर को रंगून भेज दिया गया और वहाँ पर उन्होंने वो लाइंस लिखे थे पोएम के कि कितना बदनसीब है जफर के दफन के लिए 2 गज जमीन न मिल सकी कोहे यार में। हिंदुस्तान से बाहर ले जाके, जहाँ का वो सुल्तान था या एम्परर था, वहाँ से निकाल के बर्मा में रंगून में ले जाके रखे और वहीं पर उनकी मज़ार भी पाई जाती। ये सबसे पहला कंट्रीब्यूशन था आज़ादी के लिए, अंग्रेज़ों के खिलाफ आवाज़ उठाने के लिए। बल्कि टीपू सुल्तान की जो थी वो अपनी सल्तनत को बचाने के लिए और फिर समझ लीजिए कि ये आने वाले हालात ख़राब हैं, ये मद्रास प्रेसिडेंसी की नीयतें ख़राब है, ये लोग छा जाएंगे, इसलिए किए थे। लेकिन अगर मुनज़्ज़म तौर पे ग्रुप के तौर पे अगर कोशिश हुई तो 1857 में, जिसको पहला गदर कहते हैं। इंडियन फ्लैग जो डिज़ाइन किया था मुस्लिम वुमेन ने, सुरैया तैयब जी नाम था उनका, उन्होंने इंडियन फ्लैग का जो डिज़ाइन दिया था, जो मौजूदा डिज़ाइन है। थोड़ा सा इसमें फ़र्क हुआ, पहले जो है गांधी जी का चरखा पाया जाता था, उसके बाद अशोक चक्रा इसके अंदर पाया जाता है। अशोक चक्रा सारे जहां से अच्छा एक बेहतरीन जो है ना तराना सर मोहम्मद इकबाल ने लिखा था, आज भी उसकी मानवियत है उस तराने की। इनकलाब जिंदाबाद स्लोगन, जय हिंद स्लोगन, क्विट इंडिया स्लोगन, ये मुसलमानों ने ही दिए थे। ये स्लोगन्स भी देने वाले मुसलमान लीडर्स। हसरत मोहानी, मोहम्मद अली जौहर, अबुल कलाम आज़ाद, इन्होंने कांग्रेस ज्वाइन की और कांग्रेस में इनका कंट्रीब्यूशन रहा ड्यूरिंग द स्ट्रगल ऑफ इंडिपेंडेंस ऑफ इंडिया।
اور ابوالکلام آزاد انڈیا جب آزاد ہوا اس وقت کانگریس کے پریزیڈنٹ تھے. گاندھی جی نے انہیں ریزائن کرنے کے لیے مجبور کیا اور یہ لوگ باپو کی بہت مانتے تھے, گاندھی جی کی عزت کرتے تھے. ابوالکلام آزاد نے کوئی سوال نہیں کیا, ریزائن کر دیا. دوسرے دن الیکشن کروایا گیا اور الیکشن کے اندر جواہر لال نہرو کو صدر بنا دیا گیا, جس کی بنیاد پر وہ وزیر اعظم بنے آزادی کا, ورنہ ابوالکلام آزاد وزیر اعظم ہوتے تھے. اس طریقے سے یہ کنٹریبیوشن ہمارا ریسنٹ پاسٹ میں رہا. ٹھیک ہے, ابھی جو ہے قرآن کیا کہتا ہے ہم کو, کونوا قوامین بالقسط, ہم عدل و قسط کے لیے تیار ہو جائیں, جسٹس کے لیے کھڑے ہو جائیں, لوگوں کے حقوق دلانے کے لیے, لوگوں مجبوروں بے کسوں کی آواز, ان کے لیے آواز بن کے آواز اٹھانے اور ان کو حقوق دلانے کے لیے کوشش کرنے کی قرآن جو ہے تلقین کرتا ہے. کنٹریبیوٹر بنیے, بی اے کنٹریبیوٹر, عدل و قسط کے قیام کے لیے, انصاف کے لیے, لوگوں کے حقوق کے لیے, ہیومن رائٹس, وومن رائٹ یا پچھڑے ہوئے طبقات کے رائٹس, بی سی رائٹس, ایس سی رائٹس, ایس ٹی رائٹس, جو بھی ہو سکتے ہیں, یا پھر کوئی بھی مائنورٹی رائٹس ہو, اس کے لیے آواز اٹھانا قرآن کا حکم ہے. ہم کو کنٹریبیوٹر بننا ہے, اٹھ کھڑے ہونا ہے. تعاونوا علی البر والتقوی ولا تعاونوا علی الاثم والعدوان کے فارمولے کے حساب سے ہم کو ہر نیک کام, اچھے کام, انسانوں کو بھلائی پہنچانے والے کام, انسانوں کے لیے اچھے کام, اس کے اندر تعاون کرنا چاہیے. انسانوں کو نقصان پہنچانے والے ہر کام کے خلاف ہونا چاہیے, اس کو نان کوآپریٹ کرنا چاہیے اور اس کو اوائڈ کرنا چاہیے, اس کو ریجیکٹ کرنا چاہیے. کونوا مع الصادقین کہتا ہے قرآن کہ تم سچوں کے ساتھ سچے ہو جاؤ. صداقت کا سبق پھر پڑھ, صداقت کا, جو علامہ اقبال نے کہا تھا کہ سچے ہونے کا مطلب یہ بھی ہے کہ اپنے حقوق کے لیے لڑنا, کیونکہ اپنے حقوق حاصل کرنا, جو جائز حقوق ہے اس کے لیے آواز اٹھانا, اس کے لیے لڑنا بھی کونوا مع الصادقین میں ہوتا ہے. اور سچے لوگ, ایماندار لوگ, نیکوکار لوگ, لوگوں کے ساتھ شامل ہو جانا, ان کے ساتھ آرگنائزڈ ہو جانا, یہ بھی آج قرآن کا حکم ہے. اور قتل ناحق کو قرآن نے ساری انسانیت کا قتل کہا ہے. ایک انسان کا ناحق قتل کر دینا ساری انسانیت کا قتل کر دینا ہے. اس تعلیم کے ذریعے سے انسانی جان کی اہمیت بتائی گئی اور انسانی جان کی حفاظت اور حرمت بتائی گئی. تو یہ جو ہے بہت بڑا جو پیغام ہے آج ہمارے لیے بی اے کنٹریبیوٹر بننے کے لیے, کہ ہم کو ساری انسانیت کے حقوق کے لیے, ان کے جان, مال, عزت, آبرو کی حفاظت کے لیے اٹھ کھڑے ہو جانا ہے. ملک و ملت کے لیے بہتر بننا ہے. مسلم پاپولیشن ہمارا 15% ہے آفیشیل, لیکن سول سروسز میں ہم 5% تک پہنچ چکے ہیں. ایک مثال ہے, ایسے ہر میدان کے اسٹیٹسٹکس, فیکٹس اینڈ فگرز نکال کے بتا سکتے ہیں, بہت لمبا ڈسکشن ہو جائے گا. میں بس آپ کے پوائنٹس ٹو پونڈر, غور کرنے کے لیے کچھ نکات پیش کر رہا ہوں. 15% آبادی ہماری اس ملک میں ہے اور سول سروسز میں ہم صرف 5% ہے. یہ جو ڈیگریڈیشن ہے یا پھر ڈیوسٹیشن ہے, یہ صدیوں میں آیا ہے. یعنی پسماندہ ہوتے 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 یہاں تک ہم پہنچے, پھر واپس ہم کو بیک ٹریک کرنا ہے اور ترقی کی راہ پہ چلنا ہے, تو کوشش کرنا پڑے گا. ایجوکیشن از دا امپورٹنٹ ٹول. ایجوکیشن میں آگے بڑھنا, ایجوکیشن ایکسلنس حاصل کرنا ہے, ہر میدان میں آگے بڑھنے کی ضرورت ہے. پروفیشنل اور اسپیشلائزڈ بننا ہے. یہ اسپیشلائزیشن کا دور ہے. یہ سارے میدانوں میں ہم کو آگے بڑھنا ہے. اسپیشلائزیشن کی اہمیت بتاؤں گا. آنے والے دنوں میں ایسا اسپیشلائزیشن ہو جائے گا کہ ناک کے 2 ڈاکٹر ہوں گے, لیفٹ ناسٹرل کا اسپیشلسٹ الگ, رائٹ ناسٹرل کا الگ ہوگا. کوئی شخص جائے گا اور بولے گا کہ میری ناک میں جو ہے کچھ مسئلہ ہے, تو ڈاکٹر پوچھے گا کہ رائٹ اور لیفٹ. اگر رائٹ ہے تو میں رائٹ کا جو ہے نا اسپیشلسٹ ہوں, اگر لیفٹ ناسٹرل ہے تو آئی ایم ناٹ اسپیشلائزڈ ان دیٹ. تو لیفٹ ناسٹرل اور رائٹ ناسٹرل کا اسپیشلائزڈ ڈاکٹر الگ ہو جانے والا ہے آنے والے دنوں میں. اسپیشلائزیشن کا دور ہے. ایروناٹکس میں ترقی کر رہے ہیں دن بدن. فارمیسی, اکنامکس, فنانس, میڈیا, سول سروسز, پبلک ایڈمنسٹریشن, سائنس اینڈ ٹیکنالوجی, اے آئی اینڈ روبوٹکس, یہ فیلڈز ہے جن فیلڈز میں ہم کو کنٹریبیوٹ کرنا ہے, کنٹریبیوٹر بننا ہے. مسلمان کنٹریبیوٹر بن کے ابھرے. جب تک ہم کنٹریبیوٹ کرتے رہے, دنیا نے ہمیں ہاتھوں ہاتھ لیا, دنیا نے ہم کو سر پہ بٹھایا,
جب ہم کنٹریبیوٹ کرنا بند کر دیے, دوسروں کو کنزیوم کرنا شروع کر دیے, کنزیومر بن گئے کنٹریبیوٹر کی بجائے, تو پھر ہم پیچھے ہوتے گئے, پچھڑتے گئے, اتنے پچھڑ گئے ہم ایجوکیشن میں کہ نیو بدھسٹ 0.01% ہے انڈیا کے اندر, ان کے اندر جو کمیونٹی کا پرسنٹیج آف لٹریسی ہے اس سے بھی کم مسلمانوں کا ہو گیا. تو اتنے پچھڑ گئے ہیں. سچر کمیٹی کی رپورٹ ہمیں بتاتی ہے کتنے پیچھے ہٹ گئے ہیں, کتنے میدانوں میں ہم پیچھے ہٹ گئے, اور دوسرے معنوں میں کہ آزادی کے بعد ہندوستان میں ہم کو کتنا پیچھے کر دیا گیا ہے, وہ رپورٹ بتاتی ہے. اٹھ کہ اب بزم جہاں کا اور ہی انداز ہے, مشرق و مغرب میں تیرے دور کا آغاز. یہ صدائیں آ رہی ہے کہ جوانوں, یہ صدائیں آ رہی ہے آبشاروں سے, چٹانیں چور ہو جائے تو جو عزم سفر پیدا, عزم سفر اگر پیدا ہو جائے تو چٹانیں چور ہو سکتی, مصیبتیں دور ہو سکتی, مسلمانوں کی لٹریسی, ان ایمپلائمنٹ, پاورٹی, یہ سارے چیزیں دور ہو سکتی ہے. ہم ہیں ذمہ دار اس کے لیے, پوری سوسائٹی کے لیے لاسٹ رے آف ہوپ ہم ہیں. وی دا لاسٹ رے آف ہوپ ان انڈین سرکمسٹانسز, ہم یہ ہیں ہندوستان کے حالات کو بدلنے والے. یہ عزم سے آگے ہم کو بڑھنا ہے. فائنینشیل پالیسیز, سوشل فیبرک ڈسٹربنس, اور پھر ہم دیکھتے ہیں کہ پولیٹیکل ڈیمورلائزیشن, یہ اس حد تک پہنچ گیا اس ملک کے اندر کہ کوئی میدان جو ہے عیب اور خرابی سے پاک نہیں ہے. سیاست کا میدان ہو یا سماجیات کا میدان ہو, معاشرت کا میدان ہو یا معیشت کا میدان ہو, ہر میدان کو انہوں نے پولیوٹیڈ کر دیا ہے. آج ہماری ذمہ داری ہے کہ اٹھ کے اب بزم جہاں کا اور ہی انداز ہے, مشرق و مغرب میں ہمارے دور کا آغاز ہے, اٹھ کھڑے ہو جانا ہے. ستاروں کے آگے جہاں اور بھی ہے, ابھی عشق کے امتحان اور بھی ہے, اور بہت کنٹریبیوٹ کرنا ہے, آگے بڑھنا ہے. ہمارا جس مسافر کی منزل دور ہوتی ہے وہ الگ صبح سفر کرنا شروع کر دیتا ہے. ارلی مارننگ اسٹارٹ دا جرنی. ہم کو آج اسٹارٹ کرنا ہے جرنی, آگے چل کے ڈیسٹینیشن ہمارا کب آئے گا, کب ہندوستان کے اندر سوشل چینج آئے گا, ایک ایسا سوشل چینج جو سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے مکہ کے اندر اور عرب کی سرزمین پر, اور اس کو ہم نے پھیلتے ہوئے عجم کے علاقوں میں بھی دیکھا ہے, وہ سوشل چینج آج ہندوستان میں, انڈیا میں, ہمارے ملک عزیز میں بھی آ سکتا ہے. شرط یہ ہے کہ ہم کو اٹھ کھڑے ہونا ہے, کیونکہ آج وقت کی پکار ہے کہ ہم اٹھ کھڑے ہوں. بے کس اور مجبور انسانیت کے ہمدرد اور خیرخواہ ہم ہیں. وی آر وی دا, کیا بولنا چاہیے, ہم شیلٹر ہے, اونلی شیلٹر فار ہیومینٹی, اونلی ریفیوج فار ہیومینٹی. ہم اونلی شیلٹر ہے, اونلی ریفیوج ہے, ہم سے ہی امیدیں ہیں. ہم کو اٹھ کھڑے ہونا ہے. میں انہی اپنے خیالات کے ساتھ اپنی بات کو ختم کرتا ہوں.